अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आज सच डिजिटल का ये व्लॉग। चूँकि टाइम अब हम फिर चेंज कर रहे, ईरान की वजह से, वॉर की वजह से हमने चीज़ें मुख्तलिफ कर ली थी, लेकिन अब आपको जो हमारा व्लॉग है वो ठीक 11 बजे मिलेगा। नाज़रीन, आज थोड़ी सी देर हो रही है, मैं उसके लिए कोताही, लेकिन कल से हमारा शेड्यूल 11 बजे का होगा। नाज़रीन, यहूदी लॉबी को बहुत बड़ी शिकस्त हुई है। गज़ा में एक बार फिर मज़ाहमत ने तबाही मचा दी है। तकरीबन कई फौजी अहलकार जो हैं इसराइल के, सयूनियों के, वो कत्ल कर दिए गए, मार दिए गए हैं। इसी तरह आपको ईरान के हवाले से बताएंगे कि ईरान पाकिस्तान से क्या लेना चाहता है। ये बड़ी खबर मैं आपके सामने रख रहा हूँ। बहुत बड़ी खबरें ईरान के हवाले से भी आ गई हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखता हूँ। और जो बड़ी खबर ये है इस वक्त की कि ज़रूरी भी है कि जिस तरीके से हमने देखा है इस सारी सिचुएशन में, गज़ा के मामले में मैं थोड़ा सा खामोश इसलिए था कि गज़ा की सरपरस्ती करने वाला मुल्क ऑलरेडी गिरफ्त में था बैन अवी साम्राज्य क़ुव्वतों का। तो अब जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो ये रिपोर्ट है, जिसमें आपके सामने कुछ मेरे सामने जो चीज़ें आई हैं वो ये हैं कि भाई इसमें तकरीबन जो इसराइली फ़ौजी हैं उसके हवाले से तकरीबन 6 फ़ौजी जो हैं आज उनकी डेथ हुई है, उनको मारा गया है खान यूनस में। साउथर्न गज़ा स्ट्रिप पर यह मामला आया है, जिसमें कहा गया है कि इसराइली फ़ौजी जब अंदर दाखिल हुए तो रेजिस्टेंट ने उन पर शदीद किस्म का हमला किया, जिसकी वजह से वो बुरी तरह उसमें कई लोग ज़ख्मी हुए हैं, कई लोग जो है वो गोलियां खाकर हलाक हो चुके हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर मैं आप देख रहा हूँ कि इसराइल को एक और महाज में बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, तकरीबन 6 के 6, और कहा जा रहा है कि कुछ इसराइली फ़ौजियों की हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। हेलीकॉप्टर की मदद से उनको अस्पतालों की तरफ मुंतकिल कर दिया गया है। तरफ तो ये सिचुएशन चल रही है, यानी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई इसराइल को हर महाज पर शिकस्त ही शिकस्त का सामना है। इससे और बड़ी बात क्या हो सकती है। दूसरे ने आपको एक और चीज बताता हूं, CNN ने बहुत बड़ा लिखा है और आपके सामने शेयर कर लेता हूं। CNN ने लिखा है अपनी रिपोर्ट में कि अमरीकी इंटेलिजेंस के मुताबिक ईरान के न्यूक्लियर असासों के अमरीकी हमले से कोई नुकसान नहीं हुआ है। ये रिपोर्ट CNN ने छापी है, मैंने नहीं छापी है। अगर पाकिस्तान में बहुत सारे जो लोग हैं जो कभी भी सच को नहीं मानने की कोशिश करते हैं, अब वो CNN पे चलो भरोसा कर लेते हैं, क्योंकि CNN पे हम ज़्यादा भरोसा, हमारे जैसे लोग जब चीखते चिल्लाते हैं तो लोग भरोसा नहीं करते हैं। चलो ये जो है ये अंग्रेज़ों का वो है, गोरों का है, वो लिखते हैं, मैं नहीं लिखता हूँ। पाकिस्तानी अखबार नहीं लिखता, सऊदी अरब नहीं लिखता है, बल्कि ईरान भी नहीं लिखता है, बल्कि अमेरिका और दुनिया का बहुत बड़ा, यानी अगर ऐसा इदारा जो जिस पर मगरबी दुनिया बड़ी जो है रिलाई करती है, अब उसने लिखा है कि भाई इससे में न्यूक्लियर असासे जो है उसमें कोई नुकसान ही नहीं हुआ। यानी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस जंग में कितना बड़ा नुकसान हुआ है, ये आप सोच नहीं सकते हैं। आगे बहुत सारी खबरें हैं, आपने जाना नहीं है दोस्तों। एक और चीज़ जो मैंने आपको कहा कि एक तरफ तो मामलात ये चल रहे, लेकिन जो मैंने एक बात और आपकी की, देखो उरूज और फिर जवाल, आपने देखा मुसलमानों का एक उरूज था, फिर अपनी कोताही अपनी गलतियों की वजह से वो जवाल पजीर हुए। और ये चीज़ आज भी मुसलमान मानते हैं कि भाई हमने साइंटिस्ट जो साइंसदान थे, हमने उनको चुन चुन के हमारे बादशाहों ने अपनी कुर्सी को तक़वियत देने के लिए कत्ल किया, बड़ी बेदर्दी से। एक एक साइंसदान जिसने कमाल किया था, अलबीरूनी से लेकर आगे तक आप बढ़े तो आप हैरान हो जाएंगे। खमियाजा भुगतना पड़ा मुसलमान कौम को, जो एक ग्रेट कौम थी, जो एक ज़बरदस्त किस्म की लड़ाकू बहादुर सब कुछ थी, लेकिन उनको नुकसान हुआ। अब ये जवाल शुरू हुआ है यहूदियों का, और कैसे हुआ है। एक तरफ तो इस जंग में CNN की रिपोर्ट है आपके सामने, द गार्डन की रिपोर्ट है आपके सामने, न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट है आपके सामने है। खड़का दिया है ईरान ने, खड़का दिया है, पिटाई की है, ऐसी पिटाई की है जो डोनाल्ड ट्रंप भी मान रहा है कि भाई 2 दिनों में जो इसराइल की पिटाई हुई, जो ठुकाई हुई है, उससे हमारे तो दिल खुश हुए, आपके भी दिल खुश हुए। डोनाल्ड ट्रंप भी हंसते मुस्कुराते ये बोले। लेकिन अब जो मैं आपको बता रहा हूँ वो एक और बड़ी शिकस्त। आपको पता है कि जिविश जो सयूनी लॉबी है, एक जिविश नहीं,
جوش کو ڈیلیٹ مار دیں. جوش ساری یہودی بہت اچھے لوگ ہیں. سب سے زیادہ غازہ کے معاملے پر انہوں نے بات کی. پرسوں جب ایران پہ حملہ ہوا، آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ ایران کے حق میں سب سے زیادہ جوش نے بات اٹھائی. اسی طرح ایران کے اندر یہودیوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کھلا اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اگر یہ پاکستان میں ہوتے تو پتہ نہیں ان کے ساتھ ہم کیا کرتے. ایک یہودی بیچارہ تھا کراچی سے بھگا دیا. ایک تھوڑے بہت یہاں پہ ہندو سکھ بچے ہیں تو ان کو بھی نہیں بخشا جا رہا، ان کے بچوں کو بھی اٹھا لیا جاتا ہے. تو ایران میں اگر آپ دیکھیں ان کی قوم، ان کے لوگ، ان کے نظریاتی اختلاف صہیونیوں کے ساتھ ہیں، جوش کے ساتھ نہیں ہے. یہ چیز تھوڑی سی میں کلیئرٹی ڈال دوں، کیونکہ میں کبھی مسلک مذہب میں تفرق نہیں ڈالنا چاہتا ہوں. میں ہمیشہ پیار محبت کی بات کرتا ہوں. لیکن جو لوگ نفرتیں بانٹتے ہیں، نفرتیں پھیلاتے ہیں جس طرح صہیونی لابی، تو پھر اس کو نقصان ہوتا ہے. ایک اور بڑی کامیابی، ایک مسلمان جو شیعہ ہے مسلک سے ان کا تعلق ہے، نیو یارک میں بہت بڑی اچیومنٹ حاصل کر چکا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. انٹرنیشنل میڈیا حیران ہے، دنیا حیران ہے، ڈونلڈ ٹرمپ حیران ہے، صہیونی لابی حیران ہے، اور ڈیموکریٹک کے لیے بہت بڑی خبر ہے. اب میں خبر آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں. نیو یارک کی سیاست میں ایک نئی تاریخ رقم کرنے والے ایک شیعہ مسلمان زہران ممدانی، ویسے تو یہ میئر کے عہدے کے لیے سب سے مضبوط قسم کے امیدوار سامنے آئے ہیں. 33 سالہ بہت ینگ قسم کے ڈیموکریٹک پارٹی کے پرائمری سابق گورنر اینڈریو کومو کو انہوں نے شکست دے کر نہ صرف اپنے سیاسی قد کاٹ کا لوہا منوایا ہے، بلکہ مین سٹریم امریکی سیاست میں اقلیتوں کے لیے ایک نئی راہ کھول دی ہے. یوگینڈا میں پیدا ہوئے ممدانی نیو یارک کی برونکس ہائی اسکول آف سائنس میں انہوں نے جو ہے وہ اسکولنگ ان کی ہوئی. ممدانی نے نیو یارک کی میں نے جس طرح بتایا، اور پھر بروڈائن کالج جو ہے انہوں نے تعلیم حاصل کی. 2020 میں پہلی بار نیو یارک اسٹیٹ اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے، جہاں سے انہوں نے مفت پبلک ٹرانسپورٹ، کرایوں پر کنٹرول اور شہری سطح پر سستی خوراک کی سہولت جیسے عوام دوست اقدامات کو اپنی سیاسی سطح کا محور بنایا. زہران ممدانی، ان کی پالیسیاں زبردست قسم کی ہیں. اب ان کی والدہ، اب آپ دیکھیں نا کمبینیشن کتنا خوبصورت ہے. نوجوان مختلف دنیا میں پڑھا، والد صاحب پروفیسر اور ماں ایک ہندو ہے، اور وہ ہندوستان کی کئی فلمیں بنا چکی ہیں، جس طرح سلام مومبے، ان کا نام ہے میرا نیر، مون سون ویڈنگ، دا نمستے، اور اسی طرح ڈزنی اور کوئین آف کاٹوے. اگر ہم دیکھیں میرا نیر تعلق ہندو مذہب سے ہے. زہران ممدانی شیعہ مسلمان ہیں. ان کے والد صاحب کے ساتھ جو ہے شادی ہوتی ہے، یعنی اس لڑکے نے بھی راما دواجی شامی نژاد امریکی مصورہ سے شادی کی. بھئی کمبینیشن بڑا خوبصورت ہے، مزے کا کمبینیشن ہے. اس سارے کمبینیشن میں آپ کی گرو زبردست ہوتی ہے، آپ کے مینٹلی آپ کی سوچنے کی صلاحیت بڑی مضبوط ہوتی ہے. ہر طبقے کے اندر آپ کے اندر ایک جینز ہوتا ہے. یہ نوجوان جو ہے بڑا خوبصورت ہے، بڑا ٹیلنٹڈ تھے، اور انہوں نے، میں بھول گیا ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھتے ہوئے، کہ ایرکس گولڈسٹین سے ان کا مقابلہ ہے، اور جو جوش کونسل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر اسرائیل نواز اور یہودی لابی کے مکمل حمایہ یافتہ ہیں. لیکن اس ساری سچویشن میں دوستوں کمال کیا اس نوجوان نے، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ بھئی حیرانی ہے، کیونکہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ، یہ سب کچھ ایک سائڈ پہ، پھر ایک بہت بڑی قد کاٹ کی شخصیت کو انہوں نے کمال کھڑکا دیا ہے. تو یہ ساری سچویشن میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب آگے بڑھتے ہیں، آگے بڑھنا بھی ضروری ہے. میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس وقت کچھ اور اپڈیٹس ایران سے آئی ہیں. ایران کی رپورٹ آئی ہے. ایرانی وزیر دفاع بریگیڈیئر جنرل عامر ناصر زادہ جو ہے چند گھنٹے قبل چین کے دارالحکومت بیجنگ پہنچے ہیں، جہاں وہ روسی اسلحے پر انحصار ختم کرنے کا فیصلہ کر تو نہیں رہے، ایسا نہیں کہہ سکتے ہیں، یہ غلط خبر کسی نے کوٹ کی ہے. لیکن میرے پاس جو اپڈیٹ آئی ہے اس خبر میں کہا گیا ہے کہ بھائی صاحب جو ہیں بڑے معاملات طے کر رہے ہیں. کس کے ساتھ طے کر رہے ہیں؟ وہ کر رہے ہیں چین کے ساتھ. اور ایک اور دوسری جانب آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ایرانی سفیر ہے وہ پاکستانی قوم کی محبت غائم، انہوں نے لکھا ہے کہ ہم پاکستانی قوم کی محبت کو
اور جس طریقے سے حمایت کی ہے پاکستانی عوام نے، ہم ان کی سپورٹ کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ بہت بڑی بات ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھتے ہیں، خبروں کا سلسلہ بہت زیادہ ہے۔ وہ یہ ہے کہ ایران بمقابلہ اسرائیل جنگ بندی اس وقت کس فریق کو زیادہ فائدہ ہوا۔ ایک بین الاقوامی سطح پر اس حوالے سے جو ہے لوگوں نے مختلف سوشل میڈیا کے ذریعے یہ ایک مہم چلائی، جس میں تقریباً کہا جا رہا ہے کہ 60% لوگوں نے کہا کہ ایران اس میں سرخرو ہوا ہے، 22 نے کہا کہ بھاڑ میں گیا اسرائیل۔ آگے ایک اور چیز آ رہی ہے کہ بھئی ایک تو میں نے آپ کو بتا رہا کہ چین کو جو تیل دیا جائے گا اس کے بدلے طیارے لیے جائیں گے، اور ایران نے رفائل کو گرانے والے پاک چین طیاروں کی خریداری میں بھی دلچسپی ظاہر کر دی ہے۔ اب ایران آگے کی طرف بڑھ رہا ہے، اور یہ جو 45 سال سے صہیونی لابی کو چیلنج کرتا رہا اور آخر کار کھڑکا دیا ہے۔ بہرحال اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔